अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा, उम्मीद है कि आप सब बख़ैर होंगे। साथ ही उम्मीद है कि आपके इम्तहानात बहुत अच्छे से हो रहे होंगे। इस वीडियो में हम आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं अभी 3 जून 2025 को महात्मा ज्योतिबा फुले रोहिलखंड यूनिवर्सिटी बरेली के BA 6 सेम के एग्ज़ाम में पूछा गया उर्दू का सेकंड पेपर यानी कि मिर्ज़ा गालिब के क्वेश्चन पेपर का। तो इस वीडियो में आप देखेंगे कि इस सवालनामे में पूछे गए इस सवालों के जवाब क्या क्या हैं। आप इसके ज़रिए से अपना स्कोर चेक कर सकते हैं कि आपने इस पेपर में कुल कितना स्कोर किया है। तो आइए बिला किसी ताख़ीर इस वीडियो को शुरू करते हैं। और ये पेपर उसी के मुताबिक आया था जो हमने आपको पढ़ाया था, साथ ही जो प्रीवियस क्वेश्चन पेपर आपको दिया गया था और इससे मुताल्लिक़ जो चंद लेक्चर की वीडियो आप तक पहुंचाई गई थी, उसी से तमाम तर ये सवालनामा है। तो यहाँ पर जो पहला सवाल है उसको देखते हैं। गालिब का पूरा नाम क्या है? सही जवाब है इसका ऑप्शन है मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ान। क्वेश्चन नंबर 2, गालिब की विलादत कब हुई? तो इसका ऑप्शन सी सही होता है। क्वेश्चन नंबर 3, गालिब ने वफ़ात कब पाई? सही जवाब ऑप्शन सी 1869 में। और क्वेश्चन नंबर 4 देखते हैं, गालिब किस शहर में पैदा हुए? सही जवाब इसका ऑप्शन डी आगरा। क्वेश्चन नंबर 5, गालिब का मज़ार किस शहर में मौजूद है? सही जवाब ऑप्शन बी दिल्ली में। क्वेश्चन नंबर 6, गालिब से पहले शायरी दिल वालों की दुनिया थी। गालिब ने इसे सहन दिया, ये कौल किस नक्काद का है? सही जवाब ऑप्शन सी प्रोफेसर आल अहमद सुरूर। क्वेश्चन नंबर 7, मिर्ज़ा असदुल्ला खां गालिब का अव्वलीन तखल्लुस किया था? सही जवाब ऑप्शन ए असद। क्वेश्चन नंबर 8, गालिब की उर्फियत क्या थी? सही जवाब ऑप्शन सी मिर्ज़ा नौशाह। क्वेश्चन नंबर 9, मुग़ल बादशाह की तरफ से गालिब को कौन से खिताबात अता किए गए? सही जवाब है इसका ऑप्शन डी, चूँकि नजमुद्दौला। ऑप्शन बी भी ठीक है, ऑप्शन सी भी ठीक है, तो इसका ऑप्शन डी सही होगा। क्वेश्चन नंबर 10, गालिब का सिलसिला नस्ब कहाँ तक पहुँचता है? सही जवाब है इसका ऑप्शन ए अफरासियाब बादशाह तुरान तक। क्वेश्चन नंबर 11, गालिब के दादा कहाँ के रहने वाले थे? तो गालिब के जो दादा थे वो समरकंद यानी कि आज का उज़्बेकिस्तान के रहने वाले थे। यहाँ पर ऑप्शन में वो चीज़ नहीं है, तो ये क्वेश्चन एक तरह से देखा जाए तो गलत होता है। क्वेश्चन नंबर 12, गालिब के वालिद का क्या नाम था? सही जवाब है इसका ऑप्शन डी अब्दुल्ला बेग। क्वेश्चन नंबर 13, किन वजूहात से गालिब का कलाम कभी कभी हमारी समझ से बालातर हो जाता है? सही जवाब है इसका ऑप्शन डी, चूँकि इनके कलाम में फ़ारसियत का गलबा भी है, तख़य्युल की बुलंद परवाज़ी भी है, तहदारी भी है, तो इसका सही जवाब ठहरता है ऑप्शन डी। क्वेश्चन नंबर 14, मंदरजा झैल शेर किस शायर ने कहा है? आसान कहने की करते हैं फरमाइश। तो ये जो शेर है इसका सही जवाब है ऑप्शन सी मिर्ज़ा गालिब। चूँकि ये सवालनामा गालिब से मुताल्लिक़ है, मिर्ज़ा गालिब पर मबनी है, तो इसमें पूछे गए ज़्यादातर अशआर का जवाब मिर्ज़ा गालिब ही आपको लगाना चाहिए था और मुझे उम्मीद है कि आपने मिर्ज़ा गालिब ही ऑप्शन टिक किया होगा। क्वेश्चन नंबर 15, मंदरजा झैल में से कौन सा जुमला सही है? तो ऑप्शन ए भी ठीक है, ऑप्शन बी भी ठीक है और ऑप्शन सी इसका हो जाएगा। मंदरजा बाला दोनों सही हैं। क्वेश्चन नंबर 16, मंदरजा झैल शेर किस शायर ने कहा है? जाहिद न तुम पियो ना किसी को पिला सको, क्या बात है तुम्हारी शराब ज़हूर की? तो इसका सही जवाब ऑप्शन ए मिर्ज़ा गालिब। क्वेश्चन नंबर 17, मंदरजा झैल शेर किसने तख्लीक किया है? तो इसका भी सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी गालिब। और गालिब का इसमें सही ही ऑप्शन होना चाहिएगा, चूँकि अगर कोई शेर दिया गया है तो ज़्यादातर का जवाब उसमें गालिब ही होगा। क्वेश्चन नंबर 18, मंदरजा झैल शेर किस शायर ने तख्लीक किया? इसका भी सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी गालिब। और क्वेश्चन नंबर 19,
मंदरजा झैल मिसरा किस शायर की फ़िक्र का नतीजा है? आह को चाहिए एक असर होने तक। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए गालिब। और इसका जो दूसरा मिसरा है वो आप हमें कमेंट्स बॉक्स में लिखेंगे। क्वेश्चन नंबर 20, दीवान गालिब किस शायर का दीवान है? सही जवाब ऑप्शन बी मिर्ज़ा असदुल्ला खां गालिब। क्वेश्चन नंबर 21, दीवान गालिब नुस्ख़े अरशी को किसने मुरत्तब किया? सही जवाब है इसका ऑप्शन सी इम्तियाज़ अली ख़ां अरशी ने। और क्वेश्चन नंबर 22, किताब गालिब फ़िक्र फ़रहंग किसने लिखा है? सही जवाब है इसका ऑप्शन ए तहसीन फ़राक़ी। क्वेश्चन नंबर 23, यादगार गालिब किताब किसने लिखी? बहुत आसान सा जवाब है इसका ऑप्शन डी अल्ताफ़ हुसैन हाली। और यादगार गालिब अल्ताफ़ हुसैन हाली ने किस सन में तहरीर की थी? इसका जवाब आप हमें कमेंट्स में लिखेंगे। क्वेश्चन नंबर 24, किताब गालिब शख्स व शायर किसने लिखी? सही जवाब ऑप्शन ए मजनू गोरखपुरी। क्वेश्चन नंबर 25, शौकत सब्ज़वारी और रशीद हसन खान ने अलग अलग गालिब से मुताल्लिक़ किताब किस उन्वान से लिखी है? सही जवाब है इसका ऑप्शन बी गालिब फ़िक्र फ़न। चूँकि ऑप्शन ए यादगार गालिब हाली की किताब है। उर्दू मुअल्ला ऑप्शन सी, ऑप्शन डी और हिंदी, ये दोनों ऑप्शन जो हैं वो गालिब के खतूत के मजमू के उन्वानात हैं, इसलिए बी सही होता है। क्वेश्चन नंबर 26, किताब तफ़हीम गालिब किसने लिखी? आसान सा जवाब है ऑप्शन डी शम्सुर रहमान फ़ारूक़ी ने। क्वेश्चन नंबर 27, अतराफ़ गालिब किसने लिखी? सही जवाब है इसका ऑप्शन डी डॉक्टर सैयद अब्दुल्ला। क्वेश्चन नंबर 28, किताब गालिब पर 4 तहरीरें किसने लिखी? सही जवाब ऑप्शन डी शम्सुर रहमान फ़ारूक़ी। क्वेश्चन नंबर 29, आगा मोहम्मद बाकर ने गालिब से मुतालिक कौन सी किताब लिखी है? तो इसका सही जवाब हो जाता है ऑप्शन सी बयान गालिब। क्वेश्चन नंबर 30, गालिब के खतूत का मजमूआ किस नाम से शाये हुआ? इसका सही जवाब ऑप्शन डी, चूँकि उर्दू हिंदी, उर्दू मुअल्ला, खतूत गालिब, इन तीनों ही उन्वानात से गालिब के खतूत के मजमूए शाये हो चुके हैं, तो इसका ऑप्शन डी सही होगा। क्वेश्चन नंबर 31, मंदरजा झैल में से किस किस के नाम गालिब ने ख़त लिखे? सही जवाब इसका ऑप्शन डी इन तीनों के नहीं नाम गालिब ने ख़त लिखे हैं। क्वेश्चन नंबर 32, मिर्ज़ा साहब मैंने वो अंदाज़ तहरीर ईजाद किया है कि मुरासिले को मुकालमा बना दिया, ये कौल किस अदीब का? सही जवाब ऑप्शन ए मिर्ज़ा गालिब। क्वेश्चन नंबर 33, मिर्ज़ा महर का पूरा नाम? सही जवाब इसका ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर 34, सही जवाब हो जाएगा इसका ऑप्शन सी। और क्वेश्चन नंबर 35, मिर्ज़ा गालिब के अखलाक बहुत वसी थे, वो हर एक शख्स से जो उनसे मिलने जाता था बहुत कुशादा पेशानी से मिलते थे। सही जवाब है इसका कि ये कौल किस अदीब का है? तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी अल्ताफ़ हुसैन हाली। क्वेश्चन नंबर 36, शेर दिया गया है, कहा गया है कि शायर की फ़िक्र का नतीजा। सही जवाब ऑप्शन बी गालिब। क्वेश्चन नंबर 37, एक कोटेशन दी गई है, कहा गया है ये कौल किस अदीब का है? सही जवाब इसका ऑप्शन है हाली। और क्वेश्चन नंबर 38, मिर्ज़ा गालिब को हैवान ज़रीफ़ कहने वाला अदीब? सही जवाब है इसका ऑप्शन बी अल्ताफ़ हुसैन हाली। क्वेश्चन नंबर 39, दिल नादा तुझे हुआ क्या है, आखिर इस दर्द की दवा क्या है? ये शेर किस शायर ने लिखा? सही जवाब ऑप्शन सी गालिब। आप इस शेर को जो है कि वो 8वीं और 9वीं क्लास से पढ़ते हुए आए हैं, तो आपने, मुझे उम्मीद है कि सही जवाब इसका टिक किया होगा। और क्वेश्चन नंबर 40, प्रोफेसर रशीद अहमद सिद्दीकी ने किस सिंफ को उर्दू शायरी की आबरू कहा है? सही जवाब इसका ऑप्शन ए गज़ल को। क्वेश्चन नंबर 41, गज़ल किस ज़बान का लफ्ज़ है? सही जवाब है इसका ऑप्शन बी अरबी। क्वेश्चन नंबर 42, लफ्ज़ गज़ल के मानी हैं? सही जवाब है इसका ऑप्शन सी औरतों से बातें करना या औरतों की बातें करना। मंदरजा बाला दोनों सही, ऑप्शन सी सही होता है। क्वेश्चन नंबर 43, गज़ल के पहले शेर को क्या कहते हैं? एक आसान सा सवाल है, आम सा सवाल है। सही जवाब इसका ऑप्शन डी मतलब। और मतलब में क्या क्या चीज़ होनी चाहिए इसके बारे में आप हमें कमेंट्स बॉक्स में लिखेंगे। मैंने मतलब आपको बहुत अच्छे से समझाया था। क्वेश्चन नंबर
44 غزل کے آخری شعر کو کیا کہتے ہیں جس میں شاعر اپنا تخلص بیان کرتا ہے؟ صحیح جواب ہے اس کا آپشن اے مقطع۔ مقطع کی تعریف کمنٹس باکس میں آپ ہمیں لکھیں گے، ساتھ ہی آپ یہ بتائیں گے کہ تخلص کیا ہوتا ہے۔ کوشچن نمبر 45 مندرجہ ذیل شعر میں ردیف کو پہچانیے۔ تو دل ناداں تجھے ہوا کیا ہے، آخر اس درد کی دوا کیا ہے؟ دیکھیے گا، اس شعر کے ذریعے سے ہی میں نے آپ کو ردیف و قافیہ کی پہچان سمجھائی تھی، تو اس کے بارے میں آپ ہمیں لکھیں گے۔ جب آپ کا 5th سیم چل رہا تھا تو اس میں آپ کو یہ چیزیں سمجھائی گئی تھیں، تو یہاں پر اب آپ ردیف ہمیں بتائیں گے۔ اس کا صحیح جواب اس کا آپشن اے کیا ہے؟ کوشچن نمبر 46 قافیے کی پہچان کرائی جا رہی ہے، یا الہی یہ ماجرا کیا ہے؟ تو اب یہاں پر آپ قافیے کو پہچانیں گے، تو قافیہ یہاں پر ہو جائے گا آپشن اے ماجرا۔ کوشچن نمبر 47 یہ شعر کس شاعر کا ہے؟ نقش فریادی ہے کس کی، شوق یہ تحریر کا، کاغذی ہے پیر ہم ہر پے کرے تصویر کا۔ تو یہ شعر جو ہے غالب کا ہے، اور آپ کو بتاتا چلوں غالب کے دیوان کا یہ پہلا شعر ہے، اس لیے آپ کی زبان پر یہ ہونا چاہیے۔ کوشچن نمبر 48 مندرجہ ذیل میں سے کون سا شاعر غالب کا ہم عصر ہے؟ اس کا صحیح جواب ہو جائے گا آپشن سی ذوق۔ کوشچن نمبر 49 درجہ ذیل میں سے کس نے غالب کے دیوان کی شرح لکھی؟ صحیح جواب ہے اس کا آپشن سی سید حیدر علی نظم۔ اور کوشچن نمبر 50 مندرجہ ذیل میں سے کون بحیثیت غالب شناس مشہور؟ صحیح جواب آپشن مالک رام۔ کوشچن نمبر 51 غالب جدید شعراء کے مجلس میں مضمون کس نے لکھا ہے؟ صحیح جواب آپشن ہے کنہیا لال کپور۔ کوشچن نمبر 52 غالب کے دیوان کا پہلا مصرع کون سا ہے؟ صحیح جواب ہے اس کا آپشن ڈی نقش فریادی ہے کس کی، شوق یہ تحریر کا۔ اور کوشچن نمبر 53 غالب نے کس بادشاہ کو اس کے کلام پر اصلاح دی تھی؟ صحیح جواب ہے اس کا آپشن ڈی بہادر شاہ ظفر۔ کوشچن نمبر 54 لفظ پیرہن کی کیا معنی ہے؟ صحیح جواب ہے اس کا آپشن ڈی مندرجہ والا سبھی۔ کوشچن نمبر 55 لفظ شمشیر کے کیا معنی ہے؟ صحیح جواب ہے اس کا آپشن ہے تلوار۔ کوشچن نمبر 56 ناصح کے کیا معنی ہیں؟ صحیح جواب ہے اس کا آپشن ڈی مندرجہ والا سبھی۔ اور کوشچن نمبر 57 صحیح جواب ہے اس کا آپشن ڈی مندرجہ والا سبھی۔ اور 58 وفا کا متضاد لفظ کون سا ہے؟ صحیح جواب ہے اس کا آپشن بی جفا۔ کوشچن نمبر 59 غالب کا ہم عصر مغل بادشاہ کون تھا؟ صحیح جواب ہے اس کا آپشن سی بہادر شاہ ظفر۔ کوشچن نمبر 60 غالب کے وقت کا وہ مغل بادشاہ جو کہ شاعر بھی تھا؟ صحیح جواب ہے اس کا آپشن بی بہادر شاہ ظفر۔ اور کوشچن نمبر 61 غالب کے کیا معنی ہیں؟ صحیح جواب ہے اس کا آپشن ڈی غلبہ پانے والا، زبردست چھایا ہوا، تو ڈی صحیح ہوگا مندرجہ والا سبھی۔ کوشچن نمبر 62 اسد اللہ کی کیا معنی ہے؟ صحیح جواب ہے اس کا آپشن ڈی مندرجہ والا سبھی۔ کوشچن نمبر 63 جنگ آزادی کی کون سی لڑائی مرزا غالب کے وقت میں ہوئی تھی؟ صحیح جواب ہے اس کا آپشن اے 1857 کی جنگ آزادی۔ کوشچن نمبر 64 غالب کی کتاب عود ہندی اصل میں کیا ہے؟ صحیح جواب ہے اس کا آپشن ڈی خطوط کا مجموعہ۔ اور کوشچن نمبر 65 حالی کا پورا نام؟ صحیح جواب آپشن سی الطاف حسین حالی۔ کوشچن نمبر 66 غالب کی کتاب اردو معلی اصل میں کیا ہے؟ صحیح جواب آپشن اے خطوط کا مجموعہ۔ اور اردو معلی خطوط کا مجموعہ کس سن میں شائع ہوا؟ اس کے بارے میں آپ ہمیں کمنٹس میں لکھیں گے۔ کوشچن نمبر 67 ذوق کا پورا نام کیا ہے؟ صحیح جواب آپشن بی شیخ محمد ابراہیم ذوق۔ کوشچن نمبر 68 مومن کا پورا نام کیا ہے؟ صحیح جواب ہے اس کا آپشن اے محمد مومن خان مومن۔ صحیح جواب اس کا اے ہوتا ہے۔ 69 تم میرے پاس ہوتے ہو گویا ایک شعر دیا گیا ہے جب کوئی دوسرا نہیں ہوتا۔ تو یہ جو شعر ہے بہت ہی مشہور ہے، اس یاد کر لیجئے گا کہ تم میرے پاس ہوتے ہو گویا جب کوئی دوسرا نہیں ہوتا۔ تو یہ شعر جو ہے وہ مومن کا ہے، اور اس شعر کے بدلے کہا تھا غالب نے مومن سے کہ میرا پورا دیوان لے لو، اور میرے پورے دیوان کے بدلے اپنا یہ ایک شعر میرے نام کر دو۔ کوشچن نمبر 70 مندرجہ ذیل شعر کس شاعر کی تخلیق ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہو جائے گا آپشن سی ظفر۔ اور کوشچن نمبر 71
نقش فریادی ہے کس کی شوخ یہ تحریر کا، کاغذی ہے پیرہن ہر پہ کرے تصویر کا۔ پوچھا جا رہا ہے کہ غالب کے دیوان کا کون سے نمبر کا شعر ہے؟ دیکھیے کہ میں آپ کو بھی بتا چکا ہوں شروع میں ہی، تو اس کا صحیح جواب آپشن ہے پہلے نمبر کا۔ اور کوشچن نمبر 72، لفظ نقش کے کیا معنی ہیں؟ صحیح جواب اس کا آپشن ڈی مندرجہ بالا سبھی۔ 73، فریادی کے معنی کیا ہیں؟ فریاد کرنے والا، دہائی دینے والا، داد خواہ۔ صحیح جواب آپشن ڈی مندرجہ بالا سبھی۔ اور کوشچن نمبر 74 کی طرف ہم رجوع کرتے ہیں۔ تحریر لفظ کے کیا معنی ہیں؟ صحیح جواب ہے اس کا آپشن ڈی مندرجہ بالا سبھی۔ اور 75، کاغذی لفظ کی کیا معنی ہیں؟ صحیح جواب ہے اس کا آپشن ڈی مندرجہ بالا سبھی۔ کوشچن نمبر 76، کتاب غالب بحیثیت محقق کس نے لکھی؟ صحیح جواب ہے اس کا آپشن بی قاضی عبدالودود نے۔ کوشچن نمبر 77، جہان غالب کتاب کس نے لکھی؟ صحیح جواب ہے آپشن بی قاضی عبدالودود نے۔ 73، دیوان غالب کو زمانی اعتبار سے کس محقق نے ترتیب دیا؟ صحیح جواب ہے اس کا آپشن بی امتیاز علی خان عرشی۔ 79، کس محقق نے غالب کی سوانح کو ذکر غالب کے عنوان سے لکھا؟ صحیح جواب آپشن بی مالک رام۔ کوشچن نمبر 80، طلا مزاح غالب کس نے لکھی؟ صحیح جواب ہے اس کا آپشن اے مالک رام۔ کوشچن نمبر 81، کتاب احوال غالب و نقد غالب کس نے لکھی؟ صحیح جواب ہے اس کا آپشن ڈی حنیف نقوی۔ کوشچن نمبر 82، شعر دیا گیا ہے، پوچھا گیا ہے کہ کس نے تخلیق کیا ہے؟ صحیح جواب ہے اس کا آپشن سی غالب۔ کوشچن نمبر 83 دیکھتے ہیں، لفظ سرحد کے کیا معنی ہیں؟ صحیح جواب ہے اس کا آپشن ڈی ان میں سے کوئی نہیں۔ اور کوشچن نمبر 83، تو کوشچن نمبر 83 کا آپشن اے بھی ٹھیک ہے کہ کسی کی انتہائی حد، کوشچن نمبر بی بھی ٹھیک ہے آخری حد، تو اس کا اس طرح سے آپشن سی صحیح ہو جائے گا مندرجہ بالا دونوں سبھی۔ اور کوشچن نمبر 84 اس کا صحیح جواب ہو جائے گا آپشن سی مندرجہ بالا دونوں سبھی۔ اور کوشچن نمبر 85، لفظ مسجود کے کیا معنی؟ صحیح جواب ہے اس کا آپشن اے جسے سجدہ کیا جائے۔ کوشچن نمبر 86، اہل نظر کے معنی کیا ہیں؟ صحیح جواب ہے اس کا آپشن ڈی مندرجہ بالا سبھی صحیح ہیں۔ اور کوشچن نمبر 87، لفظ قبلہ نما کے معنی کیا ہیں؟ صحیح جواب ہے اس کا آپشن اے قبلہ کی سمت معلوم کرنے کا آلہ۔ کوشچن نمبر 88، مندرجہ ذیل مصرع کس شاعر نے تخلیق کیا ہے؟ عاشق ہوئے ہیں آپ بھی ایک اور شخص پر، صحیح جواب آپشن اے غالب۔ اور اس شعر کا دوسرا مصرع آپ ہمیں کمنٹس باکس میں لکھیں گے، یعنی کہ اس شعر کو مکمل کر کے آپ ہمیں کمنٹس باکس میں ضرور بتائیں گے۔ اور کوشچن نمبر 89، لفظ عاشق کے کیا معنی ہیں؟ صحیح جواب ہے اس کا آپشن اے عشق کرنے والا۔ اس سوال نامے کی مدد سے آپ اپنا اسکور چیک کریں گے کہ آپ کا کتنا اسکور بنا ہے، اور ویڈیو کو دیکھنے کے بعد ہی آپ ہمیں کمنٹس باکس میں بتائیں گے کہ آپ کے کتنے جوابات اس سوال نامے میں صحیح ہو رہے ہیں۔ ہر ایک بچے کو ایسا کرنا لازمی ہے، اپنا اسکور ہمیں ضرور بتائیں۔ کوشچن نمبر 90، لفظ ستم کے معنی کیا ہیں؟ صحیح جواب ہے اس کا آپشن ڈی مندرجہ بالا سبھی۔ 91، اس کا صحیح جواب ہے آپشن ڈی مندرجہ بالا سبھی۔ کوشچن نمبر 92، کہا گیا ہے کہ یہ جو مصرع ہے کس شاعر نے تخلیق کیا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے اس کا آپشن سی غالب۔ اور اس شعر کا بھی جو دوسرا مصرع ہے وہ بھی آپ ہمیں کمنٹس باکس میں لکھیں گے۔ 93، لفظ آگہی کے کیا معنی ہے؟ صحیح جواب ہے اس کا آپشن ڈی مندرجہ بالا سبھی۔ 94، اس کا صحیح جواب ہو جاتا ہے آپشن سی سننا اور سننے کا عمل دونوں، تو آپشن سی اس طرح سے صحیح ہوتا ہے۔ کوشچن نمبر 95، اس کا صحیح جواب ہے آپشن ڈی مندرجہ بالا سبھی درست ہیں۔ کوشچن نمبر 96، تقریر کے کیا معنی ہیں؟ صحیح جواب ہے اس کا بیان، گفتگو، بات چیت ٹھیک ہے، بی تفصیل سے بیان کرنا ٹھیک ہے، تو بی اس کا صحیح ہوتا ہے، تو سی صحیح ہوگا اس کا مندرجہ بالا دونوں صحیح ہیں۔ 97،
مرزا اسداللہ خان غالب ہیں. صحیح جواب ہے اس کا بہت بڑے شاعر اور اچھے نثر نگار، تو سی صحیح ہوتا ہے. اور کوشچن نمبر 98، اس کا صحیح جواب ہو جائے گا آپشن سی آگرہ. کوشچن نمبر 99 پوچھا گیا ہے کہ غالب کے والد نے کس راجا کے یہاں بھی ملازمت کی. صحیح جواب ہے اس کا آپشن بی راجہ بختیار سنگھ. کوشچن نمبر 100 مرزا غالب کے چچا کہاں صوبے دار تھے. صحیح جواب ہے اس کا آپشن اے اکبر آباد. تو عزیز طلبہ، اس سوال نامے میں پوچھے گئے سبھی 100 سوالوں کے جوابات آپ تک پہنچانے کی کوشش کی گئی ہے. آپ اپنا اپنا اسکور اس ویڈیو کی مدد سے چیک کریں گے اور اس کے بعد آپ ہمیں کمنٹس باکس میں ضرور بتائیں گے. ویڈیو اچھی لگے تو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، ساتھ ہی ساتھ اسی طرح کی دوسری اپڈیٹس پانے کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. تھینک یو، بہت بہت شکریہ.